With the name of Allah, the most gracious and the most merciful, my name is Saim Shahzad. I am your biology teacher and I am here for your preparation of MD-CAT test. Students, आज मैं जिस टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ वो ये है कि हम लोग जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी करते हैं, मोस्टली स्टूडेंट्स, वो एक कॉमन जो हमारी मिस्टेक है वो ये है कि हम जब वक्त हमारे पास होता है तो हम उसकी कदर नहीं करते, बल्कि जब वक्त गुजर जाता है तो बहुत सी चीज़ें हमारे जहन से गुजरती हैं और हम उन चीज़ों को बार बार अपने जहन में, दिलो दिमाग में दोहराते हैं कि जब हमारे पास टाइम था तो हमने उसको सही तरह से कंज्यूम क्यों नहीं किया। हमें वो राइट पैटर्न वाली चीज़, हमें वो सीधा रास्ता जो हमारी मंजिल तक जाता था वो कहीं से क्यों नहीं मिला। ये बहुत सी चीज़ें हमारे दिमाग में जो है वो बाद में चलती हैं। जब उस टाइम को हम लूज़ करते हैं, उस टाइम को हम गुजार देते हैं बहुत सी लगवियात में, इधर उधर के मामलात में, इधर उधर की चीज़ों में, लोगों को सेटिस्फाइड करने में कि हम तो जी बहुत पढ़ रहे हैं, हम तो जी बहुत तैयारी कर रहे हैं। लेकिन हमें पता होता है कि जिस स्टेज पे हम खड़े होते हैं अपनी किसी भी एग्ज़ाम की, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी के अंदर, तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए हमें किस रास्ते पे चलना है, किस पॉइंट को पिक करना है अपनी सक्सेस के लिए। तो वो कुछ चीज़ें होती हैं जो एक सक्सेसफुल पर्सन, जो एक कामयाब पर्सन, जो एक किसी भी अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंचा होता है मेहनत करके, उसके उन पॉइंट्स को सामने रख के अपने आप को अगर हम लेके चलें तो हम यकीनन वो सक्सेस हासिल कर सकते हैं, वो उस डेस्टिनेशन पे पहुंच सकते हैं जो इसके ख्वाब हम देखते हैं और अपने घर वालों को, अपने करीबी जो अजीज़ व अकारिब हैं उनको दिखाते हैं कि हम ये तैयारी कर रहे हैं और हमने यहाँ तक जाना है। उसके लिए बहुत जो बारीक चीज़ें हैं, मतलब जिस पे हमें फोकस करना चाहिए, वो मैंने आज आपके सामने रखी हैं कि अगर इन चीज़ों को हम कंट्रोल कर लें, अक्सर औकात 90% स्टूडेंट्स जो है वो इन चीज़ों को कंट्रोल में अपने नहीं लेके आते और बहुत मेहनत करने के बाद एंड पे कहते हैं कि हम तो जी कामयाब नहीं हुए। तो उसके पीछे अगर हम इन पॉइंट्स को कंट्रोल करें तो हमारी जो लाइन है वो सीधी हमारी मंजिल तक जाएगी इंशाल्लाह। उसमें मैं सबसे पहले आपको ये बात करूंगा, हम चूँकि MD-CAT की बात कर रहे हैं, MD-CAT की प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं, उसमें क्या चीज़ें हैं जो हमें गलत नहीं करनी चाहिए। ये आप लोग FSC के स्टूडेंट्स इसको सुन रहे हैं, चाहे MD-CAT की तैयारी जो इस टाइम कर रहे हैं वो लोग सुन रहे हैं, सबके लिए ये बात है कि इन चीज़ों को जब तक हम लोग ग्रिप नहीं करेंगे हम लोग अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच सकते। बहुत मामूली चीज़ें हैं लेकिन ये बहुत बड़ी भी हैं क्योंकि इनको हम लूज़ नहीं कर सकते। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताऊंगा, ये 7-8 पॉइंट्स हैं, लेकिन ये वो पॉइंट्स हैं जो हमारी ओवरऑल सिचुएशन के ज़िम्मेदार होते हैं, जो बाद में जिस चीज़ पे पछताते हैं। तो ये चीज़ें हैं वो जिनको हमें लूज़ नहीं करना, जिन पे हमें अपनी स्ट्रॉन्ग ग्रिप रखनी है। सबसे पहली चीज़ है कि अंडरस्टैंडिंग नॉट मेमोराइजिंग। कोई भी स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव टेस्ट हो रहे हैं आजकल के दिनों में, तो उसके अंदर सबसे ज़्यादा जो चीज़ काउंट करती है वो आपकी अंडरस्टैंडिंग काउंट करती है, क्योंकि आपने एक तो रिटर्न देना होता है, उसके बाद बहुत से आपके जो हैं वो इंटरव्यूज़ होते हैं आजकल के टेस्ट के अंदर, तो उसके अंदर आपको साइकोलॉजिकली चेक करते हैं, आपके माइंड को चेक करते हैं। इसलिए कोई भी चीज़ आप डायरेक्टली मेमोराइज करके कहीं भी आप किसी स्टेज पर डायरेक्टली नहीं पहुंचने वाले। तो ये बात जहन में रख लें कि किसी भी चीज़ को पढ़ते वक्त उसकी अंडरस्टैंडिंग होना ज़रूरी है, कॉन्सेप्चुअल स्ट्रॉन्ग ग्रिप होना ज़रूरी है। MD-CAT के टेस्ट में भी यही होता है कि बहुत से स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं, सब कुछ पूरा एक एक वर्ड याद किया होता है, लेकिन जब थोड़ा सा सवाल चेंज होकर आता है MD-CAT के टेस्ट में तो स्टूडेंट्स उसमें पजल हो जाते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ वो MD-CAT के स्टूडेंट्स हों, उनके लिए ये ज़रूरी है कि जब वो FSC के टेन्योर से गुजर रहे हों तो लेक्चर्स को खसूसी तौर पे बायोलॉजी के लेक्चर्स को गौर से सुने, एक एक टॉपिक को गौर से समझें और सुने। अंडरस्टैंडिंग जो है वो मस्ट है इसमें, इसके ऊपर आप लूज़ नहीं कर सकते अपनी तैयारी को, अपनी सिलेबस को। अंडरस्टैंडिंग नॉट मेमोराइजिंग। मेमोराइज करना होता है चीज़ों को एक हद तक, लेकिन जब तक उसकी समझ नहीं होगी वो चीज़ आपके लिए बिल्कुल नकारा है। अंडरस्टैंडिंग और कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है। दूसरे नंबर पे फॉलो टाइम टेबल, कंसिस्टेंट हों और काउंट योर मिनट्स, मेक देम काउंट। फॉलो द टाइम टेबल को फॉलो करना सीखें। स्टूडेंट्स, जो भी हमारे सोसाइटी के अंदर टॉपर्स मौजूद हैं और एक स्टेज पे हैं आज वो हमारी सोसाइटी में, हर उस स्टूडेंट की कामयाबी के पीछे उसका राज, उसका एक टाइम टेबल होता है। वो जो टाइम टेबल बनाता है वो उसको फॉलो करता है, उस टाइम टेबल के अलावा वो नहीं चलता। वो अपना टाइम टेबल जो बनाता है उसको वो कंसिस्टेंटली फॉलो करता है, यानी कि एक दिन फॉलो किया और उससे अगले दिन फिर छोड़ दिया। कंसिस्टेंसी के साथ टाइम टेबल को फॉलो करना ही कामयाबी का राज है। आप जिस भी कामयाब इंसान को मिलेंगे, जिसको भी देखेंगे, उसके पीछे एक चीज़ होगी कि उसने अपने पूरे उस टेन्योर को जिसमें उसने तैयारी की है, वो आप उसको देखेंगे कि वो कंसिस्टेंट रहा होगा अपनी तैयारी के साथ। उसने एक टाइम टेबल सेट किया होगा, उसने डेज को काउंट किया होगा, उसने मिनट्स को काउंट किया होगा और उसके लिहाज से वो चलेगा। तो जिसका भी जो गोल है,
خصوصی طور پہ جو MD-CAT کے اسٹوڈنٹس ہیں، جب وہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس ڈیٹ کو ہمارا ٹیسٹ ہے، تو اس کے حساب سے اپنے آپ کو اوور برڈن کیے بغیر چیزوں کو ڈیوائڈ کر کے اپنے لحاظ سے کہ ہماری کہاں سے تیاری مضبوط ہے، کہاں سے ہماری تیاری ویک ہے، اس کے حساب سے وہ ٹائم ٹیبل کو سیٹ کریں گے. میں نے اس چیز کو اتنا ٹائم دینا ہے اور پھر اس ٹائم ٹیبل کو فالو کریں. لیکن آپ اس ٹائم ٹیبل کو فالو اس وقت کر سکتے ہیں جب آپ کے اوپر اپنے اوپر آپ کا سیلف کنٹرول ہوگا. یہ تھرڈ پوائنٹ ہے، سیلف کنٹرول. ٹائم ٹیبل انسان وہی فالو کر سکتا ہے جو اپنے اوپر سیلف کنٹرول رکھتا ہے. جو دنیا کی ادھر ادھر کی لغویات اور ادھر ادھر کی جتنی بھی اٹریکشنز ہیں آج کل کی ہماری سوسائٹی کے اندر، ان کی طرف مائل ہوئے بغیر اپنے اوپر سیلف کنٹرول رکھتا ہے. اپنی خواہشات کو کچھ عرصے کے لیے دبا کے اپنے اوپر سیلف کنٹرول رکھ کے اپنے ٹائم ٹیبل کو فالو کر سکتا ہے. وہی اپنے ٹائم ٹیبل کو فالو کر سکتا ہے جس کا اپنے اوپر سیلف کنٹرول ہے. تو سیلف کنٹرول ایک بہت بڑی چیز ہے جس کو اپنے اندر ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں ٹائم کے ساتھ ساتھ. چوتھے نمبر پہ ہے ٹیک کیئر آف یور ہیلتھ، جس میں سلیپنگ ہے ہمارا مین پوائنٹ. تو اپنی ہیلتھ کی حفاظت کریں. آپ کی صحت کے ساتھ آپ کے سارے دنیا کے معاملات ہیں. تو آپ کی نیند سب سے بڑی چیز ہے صحت کے اندر، نیند. تو اپنی نیند کو پورا کریں. یہ نہیں کہ ایک رات کو آپ ساری رات پڑھتے رہیں اور اگلا سارا دن آپ سو جائیں اور پھر اس سے اگلی رات آپ جاگیں. یہ چیزیں جو ہیں، یہ جو ڈسٹریکشنز ہوتی ہیں، یہ جو ہمارا ٹائم ٹیبل خراب ہوتا ہے، ہماری روٹین خراب ہوتی ہے، یہ ہمارے انگزائٹی کا باعث بنتی ہے. اس سے ہم لوگ انگزائٹی میں جاتے ہیں، ہم اس سے پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارا ٹائم ٹیبل خراب ہو گیا. اس لیے جب بھی آپ ایک ٹائم ٹیبل کو سیٹ کریں تو اس سے ایکسیڈ نہ کریں. اپنے سلیبس کو جو آپ نے ٹائم ٹیبل کے مطابق رکھا ہے اس کو اسی تک رکھیں. اگلے دن پھر نیکسٹ آپ چیز کی طرف جائیں، اپنے آپ کو بریک دیں اندر. اور منیمم 7 to 8 آورس کی جو سلیپ ہے وہ آپ لیں تاکہ آپ کا مائنڈ فریش ہو اور نالج کو ایبزارب کرنے کے قابل ہو نیکسٹ ڈے جب آپ کتابوں کو کھولیں، آپ اپنی تیاری کو دوبارہ سے سٹارٹ کریں. اس لیے سب سے کی فیکٹر جو ہے وہ اپنی ہیلتھ کو مینٹین رکھنا ہے، اپنے برین کو اسٹرانگ رکھنا ہے اور اس کو نالج کو ابزارب کرنے کے قابل بنانا ہے. اس میں سب سے پہلی چیز سلیپ ہے کہ اپنی سلیپنگ کو 7 to 8 آورس کی سلیپ رکھیں روز. رات کو جاگنا دیر تک وہ آپ کے لیے مزید انگزائٹی کا باعث بنتا ہے اور ایسا نالج جو آپ زبردستی اپنے اندر انڈیلتے ہیں وہ آپ کے اندر پھر نہیں رہتا. وہ چیزیں آپ کو بعد میں بہت جلد بھولنے لگ جاتی ہیں کیونکہ پوری طرح دماغ نے ان کو ابزارب نہیں کیا ہوتا. نیکسٹ ہے اوائڈ ڈسٹریکشنس. ڈسٹریکشنس کی وہی بات ہے کہ آپ اپنی سوسائٹی میں جب رہ رہے ہوتے ہیں تو بہت سی چیزیں اٹریکٹ کرتی ہیں آپ کو. آپ کے دوست اٹریکٹ کرتے ہیں، آپ کا موبائل فون، آپ کا لیپ ٹاپ، موویز، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کو اٹریکٹ کرتی ہیں اپنی طرف کہ ہم یہ بھی کر لیں، یہ بھی کر لیں. کوئی مہمان آتے ہیں تو ان کے ساتھ 2 گھنٹے بیٹھ جائیں. اس طرح کی جو چیزیں آپ کی ہیں تو آپ اتنے بڑے گول کو جو آپ کا فیوچر ہوتا ہے وہ اگر آپ ان چیزوں کی طرف جائیں گے تو آپ اس کو گین کرنے میں تھوڑی سی آپ کو مشکل ہوگی، بلکہ آپ تھوڑا سا اپنے راستے سے بھٹکیں گے. تو اپنے اوپر مکمل طور پہ سیلف کنٹرول رکھ کے ڈسٹریکشن سے، ہر قسم کی ڈسٹریکشن سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. چھٹے نمبر پہ ہینڈ ریٹن نوٹس آف یور آل ویک پوائنٹس. ہماری ساری مسٹیکس جو ہم نے دیکھی ہیں کہ ہمارے ویک پوائنٹس ہیں، اس میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ اگر یہ تیاری کر ہی رہے ہیں کسی چیز کی، MD-CAT کی تیاری آپ کر رہے ہیں، تو اس کے اندر آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اپنے جو ویک پوائنٹس ہیں، ویک ٹاپکس ہیں، ان کے نوٹس بنائیں. جب تک آپ اپنے ہاتھ سے اپنے ویک پوائنٹس کو نہیں لکھیں گے آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. ساری باتوں کا تھیم یہ ہے، ساری باتوں کا نچوڑ یہ ہے کہ آپ اپنی شارٹ کمنگس کو، اپنی غلطیوں کو جب تک نوٹس میں نہیں بنائیں گے، کیونکہ ہوتا اس طرح ہے کہ جب آپ ایک بک کو ریڈ آؤٹ کرتے ہیں، بایولوجی کی بک ہے، اس کو ایک ٹاپک آپ نے پڑھا ہے، پورا پیج پڑھا ہے، اس میں آپ نے 15 پوائنٹ نکال لیے کہ یہ میرے 15 پوائنٹس ہیں اور یہ ہیں، یہ میں نے تیار کرنے. آپ ان 15 پوائنٹس کو ایک ایک لفظ کر کے، 2 لفظ کر کے لکھ لیتے ہیں. تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب آپ کا ایگزام قریب ہوگا تو آپ ان نوٹس کو ایک دفعہ اگر دیکھ لیں گے اس پیج کے حساب سے تو پورا پیج آپ کا ریوائز ہو جائے گا اور آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس پیج کا یہ جو ہے وہ اس کا نچوڑ ہے اس پیج کا. تو مینس کہ اتنے بڑے سلیبس کو کور کرنا، بایولوجی کو، کیمسٹری، فزکس کو، آپ کا جب تک ہینڈ ریٹن نوٹس نہیں ہوں گے آپ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے پریشان ہوں گے اس وقت جب ایگزام آپ کے بالکل قریب ہوگا. تو اس لیے نوٹس بنانا ضروری ہے، بہت ضروری ہے اور بہت ضروری ہے. یہ چیز اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ ہینڈ ریٹن نوٹس بنانا آپ کی کامیابی کا راز ہوں گے اس دن جس دن آپ کا رزلٹ آئے گا آپ کے ایگزام کا. پریکٹس میکس یو پرفیکٹ. MCQs کی جو پریکٹس ہے وہ آپ کو لازماً کرنا ہوگی. پچھلی میری ویڈیوز کے اندر میں نے ریسورسز بتائے ہیں کہ کن ریسورسز کے تحت آپ روز جو ہے وہ MCQs کی پریکٹس کر سکتے ہیں. پریکٹس آپ کو پرفیکٹ بناتے جائیں گے اگر آپ اپنی ان میں غلطیوں کو ہائی لائٹ کرتے رہیں گے اپنے نوٹس کے اندر.
آپ پریکٹس کرتے رہیں. جو MCQs آپ کو کنفیوز کرتے ہیں ان کو ایک ایک دو دو پوائنٹس کے اندر اپنے نوٹس میں لکھتے جائیں کہ میرے یہ ویک پوائنٹ ہے, میں نے ان کو کور کرنا. یہی ہوتا ہے بس کامیابی کا راز کہ اپنے ویک پوائنٹس کو نوٹ ڈاؤن کرتے جائیں اور ان کو امپروو کرتے جائیں. لاسٹ پہ آنیسٹ ود یور سیلف, اپنے ساتھ آنیسٹ رہیں. ہم لوگ دوسروں کو دکھاتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں یہ تیاری کر رہے ہیں, ہم لوگ راتوں کو اٹھ کے پڑھ رہے ہیں. اس چیز کو قطعاً اپنے ذہن سے نکال دیں. یہ آپ کی زندگی ہے, آپ کا فیوچر ہے. کسی کو آپ کی تیاری سے, آپ کے محنت کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. کسی بھی دنیا کے جو آؤٹر ہمارے سوسائٹی کے لوگ ہوتے ہیں ان کو اپنے آپ کو مطمئن کریں, اپنے اندر جھانکیں کہ آپ مطمئن ہو رہے ہیں کہ آپ اپنے نالج میں ایکسیڈ کرتے جا رہے ہیں ڈے بائی ڈے. تو اس لیے آنیسٹ رہیں اپنے ساتھ اور ٹرولی سنسیئر ہو کے اپنے ساتھ تیاری کریں. یہ وہ پوائنٹس ہیں جو اگر آپ جن پہ گرپ کر گئے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی. اگر آپ کو یہ پوائنٹس یوزفل لگے ہوں اور آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. سائم شہزاد کو اجازت دیجیے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو نیوز کے ساتھ آپ کو ملوں گا. اللہ حافظ.